کرنے والا ہوگا، رحیم انساط رحم بھی فرمائے گا. یا تو خود کہہ دیتا یا عبادی کل نہ لگاتا، اور میں کل نہ لگاتا تو میرا جلال بھی تھا، جمال بھی تھا، میں رحیم بھی تھا، کریم بھی تھا، جبار بھی تھا، قہار بھی تھا، اس کی طرف بھیجا جو صرف ما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین. کائنات میں وہ رحمت عالم بن کے آیا، اس لیے اس کو کہا کہ آپ فرما دیں تاکہ یہ مطمئن رہے کہ اب کوئی اور پوچھ نہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. گناہ سے بچنا چاہیے، گناہگار ہونا اچھی بات نہیں، اور دوزخ کے عذاب سے بھی ڈرنا چاہیے، کیونکہ جب دوزخ میں ڈالے جائیں گے لوگ تو ان کے سامنے موت کو ذبح کیا جائے گا، اور وہ یہ سوچیں گے کہ جس کا آسرا تھا کہ ہمیں اس عذاب سے نکال لے گی وہ بھی ختم ہو گئی، موت کو بھی موت آنی ہے، اس لیے وہ بھی مخلوق ہے، وہ بھی مر جائے گی، ختم ہو جائے گی. تو ان کو یہ دکھانا مقصود ہوگا، جن کو ہمیشہ خلود فی النار ہے ان کو دکھانا ہوگا کہ اب مر بھی نہیں سکتے اور یہ عذاب سہ بھی نہیں سکتے، اس لیے اب گھبراؤ بھی صحیح اور ترسو بھی صحیح، ساری زندگی ادھر دوسرے ہوں گے جنت والے جو خوش ہو رہے ہوں گے، شکر ہے مولا موت کی چھٹی ہوئی تاکہ ہم بھی موجے کرتے ہیں. اس لیے توجہ فرمائیں کہ اگر گناہ سے بچنا ہے تو بچا جائے، لیکن ہم جب کہتے ہیں نا، کچھ لوگ ہمیں کہتے ہیں آپ جی ان کو چھوٹ دے رہے ہیں، کہ ان کو کہتے ہیں بخشش ہو جائے گی، ہم چھوٹ نہیں دے رہے، ہم صرف اس کرم کا ذکر کر رہے ہیں. اگر ترتیب دیکھیں قرآن نے کہا انا ارسلنا کا شاہدم و مبشرم و نذیرا، مبشر پہلے ہے نذیر بعد، خبری دینے والا پہلے ذکر کیا اور ڈرانے والا بعد میں ذکر کیا. ڈرانا اپنی جگہ، لیکن آپ لوگوں نے بھی بڑا ڈرایا ہے، آج تک کوئی فائدہ تو نہیں ہوا. جن کو ڈرا ڈرا کے لے آئے ہو، کوئی دو سال تک ٹھہری ہے، کوئی تین سال تک ٹھہری ہے، پھر چلی گئی ہے، پھر اسی شعبے میں چلی گئی ہے. یہاں یہ عالم ہے کہ جن کو حضور کی شفاعت پہ ایمان ہے اور اللہ کی رحمت پہ ایمان ہے، خدا کی قسم وہی سب سے زیادہ اللہ سے خوف زدہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ، وہی رہتے ہیں. اور پھر توبہ کا تو یہ عالم ہے کہ حضور سے پوچھا گیا یا رسول اللہ کو مفلوج ہو جائے، کوئی بیکار ہو جائے اور وہ توبہ کرے، فرمایا پھر بھی قبول ہوگی. یا رسول اللہ اس سے بھی آگے، حضور نے یہاں ہاتھ رکھا، فرمایا یہاں تک جب تک جان ہے اس وقت تک توبہ کر لے تو اللہ پھر بھی کریم ہے اپنی بارگاہ. کریم مطلق و من گدا خانیم تو کریم مطلق من گدا خانیم درد گرم عبدالقادر بیدل کہتا ہے کہ تو اگر مجھے اپنے دروازے سے ہٹاتا ہے، اگر تو ہٹاتا نہیں ہے لیکن ہٹانے کا خیال اگر ارادہ ہو تو مجھے وہ دروازہ بھی بتا کہ تیرے دروازے کے بعد اس دروازے پہ جاؤں. دردی گرم بنما کے من بکجارم چوبرانیم دردی گرم بنما کے من دردی گرم بنما کے من بکجارم چوبرانیم تو کریم مطلق گدا. ایسا کریم، واہ واہ واہ، کہ کوئی ستر بار توبہ توڑ کے اس کی بارگاہ میں چلا جائے اور وہ شرمائے کہ میں اب توبہ کیسے کروں، تو اللہ فرماتا ہے وہ تیرا ظرف تھا کہ ستر پہ جا کے تو ٹھہر گیا، مجھے تو نے ابھی دیکھا ہی نہیں،
تو 70 بار اور توبہ توڑ کے پھر میری طرف رجوع کر لے گا، میں پھر بھی تیری توبہ قبول کروں گا۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کہ ہم نے اللہ سے دور تو آپ کو نہیں کرنا، تو قریب کرنا چاہتے ہیں۔ یہ پیار بتا کے کہ وہ پیار کرنے والا ہے، وہ پیار میں آزماتا بھی ہے، پیار میں پھر کرم بھی فرماتا ہے، لیکن فرماتا اسی پہ ہے جو دربار رسالت میں آتا ہے۔ ورنہ اگر براہ راست جانے کی کوشش کرے تو براہ راست تو اگر پاور ہاؤس سے بجلی کسی کو دے دی جائے تو وہ سارے کا سارا گھر جل جائے۔ بے شک بے شک، درمیان میں ٹرانسفارمر لگانے پڑتے ہیں، درمیان میں اس کو روکنے کے لیے اور آہستہ آہستہ پہنچانے کے لیے طریقہ بنانا پڑتا ہے۔ اللہ نے اب یہاں خود اللہ فرما رہا ہے، کل فرماؤ اے محمود، کل کہہ کے اپنی بات تیرے منہ سے سنی، اتنی ہے گفتگو تیری اللہ کو پسند۔ اللہ چاہتا ہے محبوب تو بول، اور ان کو کہے اے میرے بندو، اے میرے غلاموں، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، خدا کی قسم وہ سارے کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اس میں الف لام بھی آیا، جمع بھی آیا، پھر جمیعن بھی آ گیا، پتہ چلا یہ بہت بڑی لمبی بات۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ لوگوں نے جنہوں نے مدینہ شریف دیکھا ہے انہوں نے وہاں دیکھا ہوگا، اور جنہوں نے نہیں دیکھا اللہ کرے کہ ان کو حاضری دے بار بار نصیب۔ آمین۔ وہاں یہ حدیث لکھی ہوئی ہے، شفاعتی لأہل الکبائر من امتی، اگر چاہیں تو میرے پاس اس کی تصویر بھی ہے، شفاعتی لأہل الکبائر من امتی، صغیرہ کی بات ہی نہیں۔ جی حضور فرماتے کبیرہ گناہ کرنے والے جب میری بارگاہ میں آئیں گے۔ ملک سکندر صاحب تو میں ان کو مدت سے واقف ہوں اور بڑے میرے قریبی رہے، پیار بھی بہت تھا، کچھ لوگ پوچھتے بھی تھے کہ اس پیار کی وجہ کیا ہے، میں نے کہا پیار کی وجہ نہیں پوچھنی چاہیے، میں نے دیکھا اسے ابتدا ہو گئی، اس نے دیکھا مجھے انتہا ہو گئی، میں نے دیکھا اسے ابتدا ہو گئی، اس نے دیکھا مجھے انتہا ہو گئی، وہ رکے نبض ہستی کا دم رک گیا، وہ چلے تو قیامت پپا ہو۔ دیکھتی ہے آپ کے لوگ پہ نظر کر رہا ہوں، دیکھتی ہے مگر بات کرتی نہیں، اس کی تصویر ہم سے خفا ہو۔ وہ فوکس کرتے ہیں نا تو کیمرے کی آنکھ میں دیکھتے ہیں، تو وہ دیکھنے والا سامنے سے یہ سمجھتا ہے کہ مجھے دیکھ رہا ہے، دیکھتی ہے مگر بات کرتی نہیں، اس کی تصویر ہم سے خفا ہو گئی۔ محبت کی کوئی وجہ، بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں، اس وجہ سے محبت ہو جاتی ہے، کبھی کوئی خوبی پسند آ جاتی ہے، کبھی کوئی، تو بہرحال عقیدے کے لحاظ سے مجھے پتا ہے کہ وہ مضبوط تھے، بہت مضبوط تھے، اور جب وہ اپنے شیخ کے جھنڈے کے نیچے، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشکات شریف میں حدیث موجود ہے، صحابہ بیٹھے ہیں ایک دوسرے سے کہتے ہیں اللہ نے ابراہیم کو خلیل بنایا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلیم بنایا، عیسیٰ علیہ السلام کو کلمۃ اللہ اور روح اللہ بنایا، اور آدم علیہ السلام کو صفی بنایا، پہلا نبی بنایا۔ حضور سن رہے ہیں، حضور تشریف لائے، فرمایا اے صحابہ تم کہتے تو ٹھیک ہو، ابراہیم خلیل اللہ تھے اور موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ تھے اور عیسیٰ علیہ السلام کلمۃ اللہ، آدم علیہ السلام صفی اللہ، یہ سب حق ہے، بڑھ کے غور سے یہ سنو کہ اللہ خبردار انا حبیب اللہ، میں اللہ کا محبوب ہوں، حبیب ہوں۔ اب خلیل اور حبیب میں کیا فرق ہے، اور کیوں حبیب نہ چاہے تو بھی اللہ فرماتا ہے کہ محبوبہ فلا وربک لا یؤمنون، تیرے رب کی قسم جب تک تجھے کوئی نہیں مانے گا میں اس کو مومن بھی نہیں دوں گا۔ یا رسول اللہ، ولا سوف یوتیک، ولا سوف یوتیک ربو کا فترضا، یہ ربو کا رب کے، بولنا جو نہیں تو سارا اگلے سارے ایسا عوام ہے نا، پچھلے خواص بولو، عوامی آدمی، عوامی لوگ، لہذا عوام تو دور نہ رہو، ربوں کا رب کے، واہ واہ،
242 مقامات پہ قرآن میں صرف اللہ نے یہی کہا ہے میں تیرا رب ہوں، میں تیرا رب ہوں، تیرا رب ہوں، واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ پیر صاحب، واہ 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 واہ، میں تیرا رب ہوں، وہ بڑھائے یہ گھٹائیں اسے منظور، بڑھانا تیرا کیا عالم ہے کہ بار بار کہتا ہے تیرا رب تیرا رب تیرا رب، اس لیے کہ قیامت تک یہ اصول قائم ہو جائے کہ رب کو رب محمد مانو گے تو پھر اس کی ربوبیت کا صحیح حق ادا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، میں نے دیکھے تو والا سو فیوتی کا رب کو فطر تھا محبوب، میں نے تو تیری خاطر، میں نے تو تیری وجہ سے تجھ پہ عنایات کی ہے، کوئی جانے نہ جانے، کوئی مانے نہ مانے، پھر بھی میں تجھ پہ عنایات کروں، واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، حضرت اعلیٰ قولی نے فرمایا تھا کہ یوتی کا رب کا داست سا فخر نہ تھی پوریا سے اساں، لج پال کرے سی پاس اساں، شفاعت پال کرے سی پاس اساں، پال کرے سی پاس اساں، صحیح پڑیا تفسیر قرطبی میں کہ تیسرے دن ایک عربی آیا، عرض کی یا رسول اللہ اپنے نفس پہ ظلم کر بیٹھا ہوں، اب کہاں جاؤں، کس دروازے پہ جاؤں، کس سے جا کے مانگوں، کیونکہ اسا ہک دروازہ من بیٹھے نت روز پسارا اسی پہ جانا ہے، تو میں نے دوسری آیت پڑھی، اللہ نے فرمایا اسا یب آسا کا ربو کا مقام محمودہ ان قریب
ایک مولوی صاحب کو میں نے سنا وہ بڑے بادشاہ لوگ ہوتے ہیں، یہ امید ہے کہ آپ کو مقام محمود ملے گا۔ میں نے کہا وہ خناس جو بھرا ہوا ہے اندر وہ نہیں نکلتا، امید کیا ہے؟ مطلب اللہ مکر جائے گا، اللہ مکر جائے گا، وعدہ کر کے وہاں مکر جائے گا۔ ہر روز کہتے ہو کہ انک لا تخلف المیعاد، کیا یہ معنی کیوں کرتے ہو؟ معنی یہ کرو کہ ان قریب وہ وقت آنے والا ہے محبوب، میں تجھے مقام محمود عطا کر دوں۔ کیونکہ اسا اور کوئی بولے عربی میں تو اس میں تو کسی کا احتمال ہوتا کہ ممکن ہے ہو یا نہ ہو، لیکن جب رب اسا بولے تو اس کا مطلب ہے عطا کر دیا ہے۔ اب اس کے اظہار کا وقت بھی باقی ہے کہ قیامت کا میدان سجا ہوگا اور نفسی نفسی کا عالم ہوگا، تجھے اپنے دائیں طرف بٹھاؤں گا، یہی مقام۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، قیامت کے میدان میں شرک ہو سکتا ہے؟ نہیں، شرک ہو سکتا ہے؟ اس دن تو ویسے بھی پسینے اتنے ہوں گے اور حالت بری ہوگی، کپڑے ہوں گے نہیں، بے لباس ہوں گے، نفسی نفسی کا عالم ہوگا۔ وہاں کون ہے جو توحید کا منکر ہو؟ کون ہے وہ جہاں جو یہاں منکر تھے وہ وہاں مان جائیں گے؟ اعلیٰ حضرت نے یہی تو کہا تھا کہ آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں۔ اگر آج ماننا کام آئے، اس وقت جب وہ دن بھی اللہ فرماتا ہے کہ للہ جبار القہار، یہ دن تو جبار اور قہار کے لیے ہے، تو پھر یا اللہ کیا ہوگا؟ فرمایا بس یہ ہوگا کہ عرش کے دائیں طرف میں ایک کرسی بچھا دوں گا، اس جس کو مقام محمود کہتے ہیں۔ حضور فرماتے ہیں مجھے وہاں بٹھا دیا جائے گا، اس مقام محمود کی کرسی پر، اور پھر فیصلے کیا ہوں گے؟ اللہ فرمائے گا محبوبہ جدھر تیری نگاہ پھرتی ہے، جدھر تیرے ابرو کے اشارے ہوں گے، وہ سارے کے سارے پار ہو جائیں گے۔ جا کے جھگڑا رب سے کرو، یا اللہ اس دن بھی اسی کی حکومت، اس دن بھی اسی کی بات مانی جا رہی ہے۔ اور میں عرض کروں، مسلم شریف میں حدیث موجود ہے، جب نفس نفسی کا عالم ہوگا نا تو اللہ 15 منٹ صرف دے دے مجھے، اس کے بعد میں ختم کر دوں گا۔ ذرا پچھلے بھی کہہ دے سبحان اللہ، بڑی مہربانی، شکریہ۔ اور مسلم شریف جب تنگی ہوتی ہے نا، میاں صاحب سب سے بہتر جانتے ہیں، تو لوگ مشورے دیتے ہیں، یہ ان سے کہیں جی وہ بات کرے گا تو انشاءاللہ وہ بندہ بات مان لے گا، فلاں بندے سے کہیں تو اس سے بات ہو۔ اب اللہ کیا کرے گا؟ فَيُلْحَمُونَ لِذَٰلِكَ، ان لوگوں کو اللہ الہام کرے گا۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، الہام۔ اور کون کرے گا؟ وہاں کوئی ہے جس کو ہوش ہو کہ وہ کسی کو الہام کرے؟ اللہ فرمائے گا کیوں اس طرح بھٹک رہے ہو، جاؤ آدم علیہ السلام کے پاس۔ یا اللہ یہاں بھی غیر اللہ کے پاس بھیجتا ہے، فرمائے یہ غیر اللہ نہیں ہے، یہ میرا صفی اللہ ہے، یہ میرا آدم ہے، جاؤ تو صحیح اس کو کہو ہماری سمجھ۔ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ حیدری۔ آدم علیہ السلام کے پاس لوگ چلے جائیں گے، لوگ کہیں گے جناب آپ ہمارے جد ہیں، ہمارے ابوالبشر ہیں، اور اللہ کے برگزیدہ نبی، پہلے نبی ہیں، آپ کو اللہ نے علم دیا، شان دی، ہماری سفارش کریں۔ وہ کہیں گے میں آج کچھ نہیں کر سکتا، التمسو غیری، جاؤ کسی اور کے دروازے پہ جاؤ، ان سے کہو، وہ شاید کہہ دے تو اللہ مان لے۔ اب یہاں ایک باریک سی بات ہے، کیونکہ میں ویسے رٹی رٹائی تقریر تو کرتا نہیں ہوں، میں تقریر بنتی رہتی ہوں۔ مجھے یہ بتائیں کہ آدم چلے، اللہ نے تو الہام کر دیا، اس پہ شک پڑ سکتا تھا، ہمارے ذہنوں میں غلط بات آ گئی ہو،
تو آدم علیہ السلام تو صحیح فرما دیتے کہ جناب اللہ کی طرف جاؤ، بے شک اذهبوا الى الله، اذهبوا الى الله، وہ کہتے ہیں اذهبوا الى نوح، اذهبوا الى دوسرے غیر اللہ کے پاس جاؤ۔ اچھا غیر اللہ کا معنی ہی سمجھ نہیں آ سکا کہ غیرا دونا کس کو کہتے ہیں۔ غیرا اور دونا وہ ہوتا ہے جو اس اصل سے ہٹا کے کسی اور طرف لے جائے۔ اگر عین اور غیر کی بات کی جائے تو کعبۃ اللہ کے پتھروں کو جا کے چومتے ہو، وہ جو پتھر ہیں وہ عین اللہ ہے غیر اللہ ہے۔ سیدنا عمر فاروق نے حجر اسود کو کہا تھا انک حجر لا تنفع ولا تضر، تو پتھر ہے نہ نفع دیتا ہے نہ نقصان دیتا ہے، چومتا اس لیے ہوں کہ میرے محبوب کے لب لگ رہے ہیں، اگر حضور نہ چومتے تو میں کبھی نہ چومتا۔ تو پاس ہی حضرت مولا کائنات امام المشارق والمغارب اسد اللہ الغالب سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم، آپ کھڑے ہیں کہتے ہیں عمر ٹھہر جاؤ، امیر المومنین ٹھہر جاؤ، بل ہو وہ ینفع و یضر، یہ پتھر نفع بھی دیتا ہے اور نقصان بھی دیتا ہے، اس کے اندر وہ میثاقِ عدل ہے اور یہ چومنے والوں کے گناہ کھینچ لیتا ہے، اور روز معاشر اللہ اس کو زبان دے گا، آنکھیں کان دے گا، یہ گواہی دے گا کس نے مجھے پیار سے چومنا تھا، کس نے جس کے گناہ کھینچتا نہیں اس کے ذمے اور گناہ لگا دیتا ہے۔ اے پتھر، اب کوئی کہے جی وہ تو پتھر جنت سے آئے، جنت کا پتھر اللہ کا عین ہوتا ہے؟ پتھر پتھر ہے، جنت سے آئے یا کہیں اور سے آئے، وہ پتھر ہے۔ عجیب تماشا ہے یار، ادھر ہندوستان میں بھی پتھر، ادھر بھی جاؤ تو پتھر۔ مولوی کہتا ہے جب پہلی نظر پڑے تو دعا مانگو گے تو قبول ہو جائے گی۔ میں نے کہا کعبۃ اللہ تو پتھروں کا ہے، اسے کہا پتھروں کے بیت اللہ پہ نظر پہلی پڑے تو دعا قبول ہوتی ہے۔ میں نے کہا وہاں بھی پتھر ہیں یہاں بھی پتھر ہیں، فرق کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی فرق یہ ہے، اس کو اللہ نے کہا میرا بیت ہے، اس کو اللہ نے نہیں کہا۔ معلوم یہ ہوا سامنے کوئی ہو ارادہ و نیت دیکھی جاتی ہے، کس کو کس نیت دیکھی جاتی ہے۔ اور پھر ایک اور بات ہے کہ چومنا خدا کے ساتھ خاص ہی نہیں ہے، چومنا تو خدا کے لیے ہے ہی نہیں، چومنے کے لیے جسم چاہیے، جسم اللہ کا ہے نہیں، وہ جسم سے پاک ہے۔ وہ لوگ کو کہتے ہیں جی قبروں پہ نہ جائیں، قبروں پہ نہ جائیں تو موت کو کیسے یاد کریں، یہ شرک ہے۔ تو میں نے کہا شرک تو شراکت کو کہتے ہیں، اللہ کی قبر ہمیں دکھا دو ہم ادھر نہیں جائیں گے ادھر چلے جائیں گے، اللہ تو قبر سے پاک ہے تو جسم سے پاک ہے، جسمانیات سے پاک۔ یہ کیسی منطق ہے، یہ کیسا علم دین ہے جو آپ لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ یہ قبریں یہ شرک کے اڈے ہیں ادھر نہ جائے؟ قبریں ہی وہ جگہ ہیں جو بتاتی ہیں۔ اتنے بڑے شاہ سوار اپنے وقت کے اپنے اندر سمیٹ کے بیٹھی ہے اور ان کا پتہ اللہ کی کہیں قبر نہیں، اور بوسہ بھی اللہ کے لیے نہیں ہے، یہ عبادت نہیں ہے، یہ صرف پیار ہے، یہ صرف تعظیم ہے، یہ صرف سبحان اللہ۔ قوم پہ بھی قربان جائیں، بیٹے کو چومنے کے بعد، کسی اور کو چومنے کے بعد کبھی مفتی کے پاس نہیں گئے کہ مولانا میں نے یہ غلطی کر لی ہے، پتہ نہیں شریعت میں جائز ہے۔ جب کسی بزرگ کے ہاتھ چومو فوراً فتوا نکل آتا ہے جی ان کے ہاتھ چومنے جائز ہیں یا ناجائز ہیں۔ میں نے کہا تیرا پتر پتہ نہیں اگے جا کے چور بنے گا ڈاکو بنے گا، اس کو چومنا جائز ہے جس نے عمر اللہ کی رضا کی خاطر چومنا۔ اس لیے کچھ خدا کا خوف کرو، کچھ دیکھو، انشاءاللہ یہ کھل جائیں گی باتیں۔ میں عرض کرتا ہوں کہ یہ جن کے ہاتھ ہم چومتے ہیں نا، یہ ممبروں پہ بیٹھے بخاری و مسلم کی روایت نہ ہو تو مجھے اسی چوک میں کھڑا کر کے گولی مار دے، یہ سیاست میں معتبر صحیح ہے ان کی روایت، متفقن علیہ روایت کہ اس طرح جو یہ میں میرے لیے جو انہوں نے کپڑے کا یا فوم کا یہ بنایا ہے رکھا ہے صوفہ، لیکن وہاں نور کے ممبر، نور کے ممبروں پہ نور
نورانی شکلوں والے بیٹھے ہوں گے اور ان کے چودھویں کے چاند کی طرح چہرے چمکتے ہوں گے. لوگ پوچھیں گے یہ کون ہے, کوئی کہے گا یہ ہند الولی ہے, کوئی کہے گا یہ مہر علی ہے, کوئی کہے گا یہ شمس الدین سیالوی ہے, کوئی کہے گا یہ خواجہ شاہ سلیمان توسوی ہے. یار یہ کون لوگ ہیں؟ حضور نے فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. پیر صاحب نے فرمایا تک نور آنکھوں میں چہروں پہ اجالے ہوں گے, نور آنکھوں میں تو چہروں پہ اجالے ہوں گے, نور آنکھوں میں تو چہروں کہ جناب یہ سارے تو اولیاء اللہ نہیں ہیں. یار سارے پتھر پتھر ہوتے ہیں, نسبت ہو جائے انتساب ہو جائے تو نسبت بدل دیتی ہے. ایک پتھر کعبے کو لگا اس کی شان اور ہے, دوسرا جو روڈ پہ لگا ہوا ہے اس کی حیثیت اور نسبت انتساب ہے. اب ان کا چونکہ اللہ والوں سے ایک نسبت کا رشتہ ہے, خون دوڑ رہا ہے, لوگ کہتے ہیں چلے ان کی اولاد سمجھ کے پیار کریں. اب اللہ الہام کر رہا ہے تو نوح علیہ السلام, نوح علیہ السلام کہیں گے آج میرا کام نہیں, التمسو الى غیر کسی اور میرے غیر سے رابطہ کرو, یہ کہاں جائیں؟ فرمایا اذهبوا الى ابراہیم, اذهبوا الى موسیٰ, اذهبوا الى عیسیٰ. جب عیسیٰ علیہ السلام تک پہنچیں گے, یہ حضور بتا رہے ہیں پہلے ہی بتا رہے ہیں کہ یہ ہوگا, وہ کہیں گے کیوں در بدر ٹھوکرے کھاتے ہو, اذهبوا الى محمد, سبحان اللہ, جاؤ محمد رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ. حضور فرمائیں گے انا لہا انا لہا, کہاں بھٹکتے پھرتے ہو, آؤ میں ہی تھا جو یہ سب کچھ کرنے والا تھا. حدیث پاک بے شمار باتیں ہیں, اب کیا کیا کریں کیا کیا نہ کریں. حدیث پاک میں حضور فرماتے ہیں میں دستک دوں گا نہ جنت کے دروازے, دستک و مصطفیٰ کی, اندر سے رضوان جنت پوچھے گا کون ہو, مسبق آپ کا نام کیا ہے, حضور فرمائیں گے انا محمد, وہ دروازہ کھول دے گا, کہے گا اسی نام کی دیر تھی انتظار تھا, اسی نام کے صدقے جنت کا دروازہ کھول رہا ہوں. اس نام کو یہ لینے نہیں دیتے, اس نام کی حالت یہ ہے کہ اسی سے دروازہ کھلے گا, اسی سے دروازہ کھلے گا تب جنت میں جائیں گے, ورنہ کوئی جنت میں نہیں جائے. حضور فرماتے ہیں میں آگے جاؤں گا تو اس کو بڑی خوبصورت بات حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کی انجیل بنوا کہ انہوں نے کہا 10,000 سورج کے برابر حضور کا نور جو ہے چہرہ چمک رہا ہوگا, اور نبی کہیں گے جی آپ سفارش کے لیے جائیں, حضور فرمائیں گے تم بھی میرے ساتھ چلو, وہ کہیں گے ہم اس قابل نہیں, آج آپ جائیں گے ہم تو باہر. اللہ دروازہ کھولے گا اور اس طرح کھولے گا جس طرح کوئی پرانا ساتھی ملے تو بندہ بھاگ کے دروازہ کھولتا ہے, بلا تشبیہ و بلا مثال ایسے ہی جلدی کھولے گا. اور آپ فرمائے گا بتا میرا محبوب, عرض کی جائے گی یا رسول اللہ
یا اللہ میں آج شفاعت کے لیے آیا ہوں، ایک بات یاد دلانے آیا ہوں کہ تو نے تو کہا تھا میں ساری کائنات تیرے لیے بنا رہا ہوں، یہ بات اب اس دن کام آئے گی۔ اللہ خوشخبری میں جان بوجھ کے اللہ فرمائے گا میں نے کب کہا تھا کہ یہ میں کائنات تمہارے لیے بنا رہی ہے۔ انجیل برنباس کی عبارت وہ صحیح ہے، انجیل ابھی تک موجود ہے، اور وہ جب یہ اللہ فرمائے گا تو وہ کہیں گے حضور عرض کریں گے یا اللہ اگر آپ فرمائیں تو میں گواہ لے آؤں، گواہ لے آئے، آدم سے لے کے عیسیٰ علیہ السلام تک سارے گواہ لے جائیں گے، اس وقت وہ بھی تکڑے ہو جائیں گے کہ اب حضور بات کریں گے، ہماری بھی بات بن رہی ہے، حضور کہیں گے یہ سارے نبی یہ گواہ ہے، وہ کہیں گے یا اللہ تو نے بار بار ہمیں بتایا تھا میں نے کائنات اس کے لیے بنائی ہے، اسی کے لیے بنائی ہے، تو آج وقت آ گیا ہے جب اس کائنات کو چھڑوانے والا بھی ہے، سر سجدے میں ہوگا، سر سجدے میں ہوگا۔ اللہ فرمائے گا یا محمد ارفع راسک، اپنا سر اٹھائیں، بس اس میں ایک غور سے جملہ سن لیں، اس کے بعد ختم کر دیتے ہیں کہ یہ وہ سر جھکا ہے، یہ وہ سجدہ ہو رہا ہے جو حسین کے لیے حضور نے لمبا کر دیا۔ حسین اگر کندھے پہ ہو یا حسنین اگر کندھے پہ ہو تو اللہ فرمائے سجدہ لمبا کر، قیامت میں حضور سجدے میں ہو تو اللہ کہے بس سر اٹھا لے، سر اٹھا لے، اس کو سجدے کو لمبا نہ کر، قل تسمع سل توتا وشفا تو شفا، آج تو کہتا جا میں سنتا جاؤں گا، تو آج سوال کرتا جا میں ادا کرتا جاؤں گا، تو چھڑواتا جا میں چھوڑتا جاؤں گا۔ کہ در روز امید و بیم بدارا بنے کا ببخشت کریم، وہ امید و بیم کا خوف اور امید کا جو دن ہے، ہم نے سنا ہے کہ اللہ پاک لوگوں کے صدقے میں معاف فرما دے گا، اس لیے حضور سر اٹھائیں گے۔ یہ وشفا تو شفا صحیح پڑی ہیں، یہ اسی حدیث کے متعلق کہ اللہ فرمائے گا وشفا تو چھڑا تو شفا میں چھوڑتا جاؤں گا۔ اب آپ علماء حضرات قل کے بعد کوئی مفعول ہے؟ ہاں جی کوئی نہیں، اچھا قل عام ہے، سل عام ہے، وشفا اشفا عام ہے، اس میں یہ مقام و مرتبہ مصطفیٰ سمجھ آیا کہ محبوبہ آج قید کوئی نہیں، جس جس کو تو چاہے اس کو جنت میں بھیج، جس جس کو تو چاہے جنت میں بھیجتا جا۔ حضور فرماتے ہیں جو رائی کے برابر بھی ایمان رکھتا ہوگا میں اس کو بھی جنت میں لے کے جاؤں گا، اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا جب تک وہ جنت میں داخل ہوگا۔ ہم نے تو اس امید پہ یہ تعلق جوڑا ہے، اور ملک سکندر یاد چونکہ ان کو خراج تحسین پیش نہ کیا جائے یہ بھی زیادتی ہوگی، لوگوں کی نظر میں وہ جو بھی تھے جیسے بھی تھے، لیکن ہماری نظر میں وہ اپنی دنیا کا ایک کامیاب ترین آدم ہے۔ اور ایک حدیث پاک کہ الکریم اذا وعد وفا، کریم وہ ہوتا ہے جو وعدہ وفا کر رہا ہے۔ اب ہمارے ساتھ تعلق ہوا، میرے والد صاحب سے انہوں نے بیعت کی، پھر اس کے بعد میرے ساتھ پڑا، آدھی رات کو بھی اس شخص کو کہا کہ جانا ہے فلاں کام، تو کبھی نہیں کہا کہ اب نہیں صبح چلے جائیں، کہتا تھا جی میں تیار ہوں ساتھ چلنے۔ یہ خوبیاں ہوتی ہیں، میں میاں صاحب سے بھی میں نے افسوس کرایا، انہوں نے بھی یہ جملہ کہا، میں بھی یہی کہتا تھا کہ ایسے لوگ کم، پھرتا مت سہل ہمیں سمجھو، پھرتا ہے فلک برسوں، تب خاک کے پردے سے انسان نکلتا ہے۔ یہ آسان نہیں کہ ہر ایک اس طرح ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو ان کے بیٹوں کو وہی طریقہ اور اسی پہ ثابت قدم رکھے اور اپنا اچھا نام بنائے، اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی خطائیں معاف فرمائے۔ اور میں نے ابتدا میں اور درمیان میں اور اب بھی اسی قطع پہ میں بس کرتا ہوں، یہ حضرت خواجہ فخر الدین سیالوی کا قطع ہے کہ الہی شکر کروں کتنا،
فخر کی طرح کروں، تیرے کرم نے مجھ پہ فائز المنام کیا، بنا کے رحمت عالم امتی مجھ کو خطا سے پہلے ہی بخشش کا انتظام کیا۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا سننا، میرا بیان کرنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، دوران گفتگو اگر کوئی غلطی ہوئی ہو تو اللہ معاف فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ یا اللہ جو کچھ پکایا گیا، جو کچھ پڑھا گیا، بیان کیا گیا، مولا اس کا ثواب ہم تاجدار کائنات کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، تو قبول فرما۔ آپ کے وسیلہ جلیلہ سے صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین کی ارواح کو اس کا ثواب پہنچا، جملہ سلاسل کے بزرگان دین ان کی ارواح کو اس کا ثواب پہنچا، اور جمیع مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی روح کو اس کا ثواب پہنچا، بالخصوص بالخصوص نواب زادہ ملک سکندر حیات اترا کے روح کو اس کا ثواب پہنچا۔ یا اللہ حاضرین کے جائز دلی مقاصد پورے فرما، یا اللہ جو جو کوئی پریشان حال ہے ان کی پریشانیاں دور فرما، یا اللہ جو بیمار ہے انہیں شفائے کلی عطا فرما، یا اللہ اپنے محبوب کا صدقہ دنیا میں ایمان کے ساتھ رکھ اور ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت فرما۔ یا اللہ عامر عرفان ان پہ اپنا فضل و کرم فرما، اپنی رحمت کا نزول فرما، ان کو نیک اور لائق فرما۔ یا اللہ جملہ جتنے لوگ ہاتھ اٹھائے تیری بارگاہ میں حاضر ہیں، مولا سب کے دامان طلب کو بھر دے، سب کی خواہشات آرزوئیں پوری فرما دے۔ یا اللہ جب اس دنیا سے رخصت ہو تو حضور کا جلوہ نظر آئے، دیدار مصطفیٰ عطا ہو، مٹی نہ ہو برباد پسے مرگ الہی، جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو، شامیانہ پر جبریل کا ہو تربت پر، کشتہ عشق محمد کی یہ پہچان رہے، کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا ہے کہ امیر نزا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے۔ کچھ حضرات جو صرف میرے لیے آئے تھے یہاں پہ، اللہ ان کا آنا بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و نور عرشہ زینت فرشی وقاسم رزقی محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔